रेलवे स्टेशन पर काफी रश था। सब बंगाली थे। किसी पंजाबी पठान की शक्ल नजर नहीं आ रही थी। स्टेशन पर जगह जगह बांग्लादेश के झंडे लहरा रहे थे। मैंने बहादुर घाट नाम के स्टेशन का टिकट लिया। बहादुर घाट से मुझे दरिया पार करके बोगरा जाना था और वहाँ से हिली ज्यादा दूर नहीं था। वहाँ से आगे इंडिया का बॉर्डर शुरू हो जाता था। मेरा कद काठ जरूर पंजाबियों वाला था, मगर रंग ज्यादा गोरा नहीं था, जिसकी वजह से किसी ने मेरी तरफ तवज्जो न दी। ट्रेन 10:15 बजे चली। बड़ा लंबा सफर था। सारी रात ट्रेन चलती रही। अगले रोज दोपहर के वक्त बहादुर घाट आ गया। यहाँ से मैंने एक बड़ी कश्ती पर दूसरे बंगाली मुसाफिरों के साथ दरिया अबूर किया और बहादुर घाट के दरिया पार वाले स्टेशन से ट्रेन में बैठकर बोगरा पहुँच गया। हिली में बंगाली और भारतीय फौजी बड़ी तादाद में मौजूद थे। बनवान नाम के रेलवे स्टेशन से ट्रेन आगे इंडिया के बॉर्डर तक जाती थी। अभी तक मेरे साथ किसी किस्म का कोई हादसा पेश नहीं आया था। हिली से मैं पैदल ही बनवान स्टेशन की तरफ चल दिया। ये मैदानी इलाका था। कई जगहों पर मैंने जले हुए टैंक और टूटी हुई तोपें उल्टी पड़ी देखी। यहाँ पाक फौज के जवानों ने बड़ी बहादुरी से इंडियन फौज की भारी नफरी और तोप खाने का मुकाबला किया था और मुट्ठी भर जवानों ने भारतीय फौज की पूरी ब्रिगेडों को तबाह कर दिया था। ये तोपें और जले हुए टैंक भारतीय फौज की शिकस्त की तस्दीक कर रहे थे। हिली और बनवान स्टेशन के दरमियान खेतों में सफर करते हुए मैंने महसूस किया कि मैं इंडियन मिलिट्री इंटेलिजेंस की नजरों में आ गया हूँ और एक आदमी मेरा पीछा कर रहा है। पहले तो मैंने कोई ख्याल न किया, लेकिन जब 2-3 खेतों में से गुजरने के बाद मैंने उसे अपने पीछे आते देखा तो मुझे शक पड़ गया। मैं फौज का साबिक कमांडो था और इस किस्म की नक्लो हरकत को फौरन पहचान लेता था। चुनाचे मैं मोहतात हो गया। मोहतात होकर भी मैं यही कर सकता था कि किसी तरह उस आदमी को धोखा देकर उसकी नजरों से ओझल हो जाऊं, मगर वहाँ कोई जंगल वगैरह नहीं था। मैदानी इलाका था। खेत ही खेत थे जो उजड़े पड़े हुए थे। कहीं कहीं कोई बंगाली किसान नजर आ जाता। जो आदमी मेरा पीछा कर रहा था वो भी बंगाली लिबास में था। उसने मेरे और अपने दरमियान इतना फासला रखा हुआ था कि मैं उसकी नजरों से ओझल न होने पाऊं। एक जगह दरख्तों का जखीरा आ गया। मैं उसमें घुस गया और तेज तेज चलता दूसरी तरफ निकल गया। सामने बनवान स्टेशन के सिग्नल नजर आ रहे थे। मैं जल्दी जल्दी उनकी तरफ चलने लगा। यहाँ जगह जगह बंगाली लोग बांग्लादेश के झंडे लिए चल फिर रहे थे और नारे लगा रहे थे। भारतीय फौजी भी इनमें शामिल थे। मैंने पीछे मुड़कर देखा। मुझे अपने ताक़ुब में लगा हुआ आदमी नजर न आया, मगर मैं मोहतात ही रहा। मुझे मालूम था इंटेलिजेंस वाला एक बार शक की बिना पर पीछे लग जाए तो फिर वो इतनी आसानी से पीछा नहीं छोड़ा करता। मैं स्टेशन के आसपास मौजूद लोगों में घुल मिल गया। मुझे यहाँ से हिली को जाने वाली ट्रेन पकड़नी थी। मेरी जेब में काफी रुपए थे, मगर टिकट कहाँ से मिलता ये मालूम नहीं था। मैंने एक बंगाली से बंगला में पूछा कि टिकट घर कहाँ है। उसने जरा चौंक कर मुझे देखा। मेरा बंगला जबान बोलने का लहजा भी बंगाली नहीं था। उसने एक तरफ इशारा किया। मैं उस तरफ चल दिया। टिकट घर के आगे काफी लोग थे। कतार लगी हुई थी। मैं भी कतार में खड़ा हो गया। इतने में किसी ने उर्दू में मुझे पीछे से आवाज दी, कहाँ जा रहे हो तुम? मैंने गर्दन घुमा कर देखा। वही आदमी जो मेरे पीछे लगा हुआ था 3 मुसल्लह भारतीय फौजियों को लिए मेरे पीछे खड़ा मुझे घूर रहा था। मैंने बंगाली उर्दू में जवाब दिया कि हिली जा रहा हूँ। क्यों, क्या बात है? उसने भारतीय फौजियों की तरफ देखकर कहा, अब आप जाने आपका काम, मेरी ड्यूटी यहाँ खत्म होती है। ये कहकर वो एक तरफ चला गया। 3 भारतीय फौजियों में से एक सूबेदार मेजर था। मैंने उसके कांधे के निशान से उसका रैंक पहचाना था। वो काले रंग का था। बड़ी बड़ी मूछें थी। जाट रेजिमेंट का था। उसने आगे बढ़कर मुझे बाजू से पकड़कर कतार में से बाहर निकाल दिया और एक तरफ ले जाकर पूछा, क्या तुम पंजाबी हो? मैंने सोचा कि इनके आगे झूठ बोलना बेकार है। मैंने कहा, सर मैं पंजाबी ही हूँ। ढाका में मेरी दुकान और मकान जला दिया गया है। जान बचाकर इंडिया की तरफ जा रहा हूँ। उसके साथ ही मैंने जेब में हाथ डालकर कहा, मेरे पास 4000 रुपए हैं, वो आप रख लें और मुझे इंडिया का बॉर्डर क्रॉस करने दें। भारतीय सूबेदार मेजर मुझे घूर कर गहरी नजरों से देख रहा था। शायद उसने मुझे मेरे कद काठ और बोलने के अंदाज से पहचान लिया था कि मैं कोई कारोबारी पंजाबी नहीं हूँ। वो बोला, तुम मुझे पाकिस्तानी आर्मी के जवान लगते हो। तुम्हारी रेजिमेंट कौन सी थी? तुम्हारा रैंक क्या है? मैंने उसको हर तरह से कायल करने की कोशिश की कि मेरा पाकिस्तानी आर्मी से कोई ताल्लुक नहीं है। मैंने उसकी मिन्नत समाजत भी की, मगर वो यही कहता रहा कि मैं पाक आर्मी का जवान हूँ और वो मुझे जंगी कैदी बनाकर साथ ले जाएगा।
اس نے مجھ سے میری ساری بھارتی کرنسی بھی چھین لی اور اپنے فوجیوں کو آرڈر دیا کہ میرے ہاتھ باندھ دیے جائیں۔ اگر ہم کسی جنگل میں ہوتے تو میں ان 3 مسلح بھارتی فوجیوں کا صرف مقابلہ ہی نہیں کر سکتا تھا بلکہ ایک کمانڈو کی حیثیت سے ان تینوں کو ہلاک بھی کر سکتا تھا، لیکن وہاں آس پاس بھارتی فوجی موجود تھے۔ میں بے بس تھا۔ میں نے بہت شور مچایا کہ میں پاکستانی فوجی نہیں ہوں، پنجابی دکاندار ہوں، مگر میرے ہاتھ پیچھے باندھ دیے گئے اور بھارتی فوجی مجھے لے کر اسٹیشن پر بھارتی کمپنی کے ہیڈ کوارٹر میں لے آئے۔ یہاں ایک سکھ کیپٹن تھا، وہ سر جھکائے ایک فائل پر کچھ لکھ رہا تھا۔ بھارتی صوبیدار میجر نے سیلوٹ مار کر مجھے پیش کر دیا۔ سر، یہ پاکستانی فوج کا جوان ہے، سویلین کپڑوں میں فرار ہو رہا تھا۔ سکھ کیپٹن نے چہرہ اوپر اٹھا کر میری طرف دیکھا اور صوبیدار میجر سے کہا، تم اس کو میرے پاس کیوں لے آئے ہو؟ اس کو کوارٹر گارڈ میں بند کر دو، جنگی قیدیوں کی گاڑی آئے تو اس میں بٹھا کر روانہ کر دو۔ میں نے وہاں کافی شور مچایا اور سکھ کیپٹن کو پنجابی میں سمجھانے کی کوشش کی کہ میرا پاک آرمی سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں ڈھاکے میں فرنیچر کا کاروبار کرتا تھا، میری دکان جلا دی گئی ہے، میں مکتی باہنی والوں کے خوف سے جان بچا کر انڈیا جا رہا ہوں۔ مگر سکھ کیپٹن نے میری ایک نہ سنی اور بھارتی صوبیدار کو اشارہ کیا جو مجھے کھینچتا ہوا باہر لے گیا۔ اسٹیشن پر ہی ایک طرف عارضی فوجی کوارٹر گارڈ بنی ہوئی تھی، مجھے اسی کے حوالات میں بند کر دیا گیا۔ حالات نے یکلخت پلٹا کھا لیا تھا اور میرے راستے میں جیسے آہنی دیوار کھڑی کر دی گئی تھی۔ میں کسی حالت میں بھی جنگی قیدی بن کر بھارت کی قید میں نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن مجھے جنگی قیدی بنا کر کوارٹر گارڈ میں بند کر دیا گیا تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ اب مجھے سب سے پہلے بھارت کے جنگی کیمپ سے فرار ہونا تھا، جو سخت مشکل اور دیر لگانے والا کام تھا، اور اس کے بعد اپنی بیوی کی تلاش میں کلکتے واپس آنا تھا۔ میرا دماغ ایک لمحے کے لیے سن ہو کر رہ گیا، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ فوجی کوارٹر گارڈ سے فرار ہونا کوئی آسان کام نہیں ہوتا۔ مجھے کچھ معلوم نہیں تھا کہ جہاں سے جنگی قیدیوں کی گاڑی میں بٹھا کر مجھے دوسرے قیدیوں کے ساتھ بھارت کے کون سے شہر کے قیدی کیمپ میں لے جایا جائے گا۔ ظاہر ہے قیدی کیمپ میں سیکیورٹی کا بے حد سخت انتظام ہوگا۔ کہاں میں ہلی سے آگے بنگلہ دیش کا بارڈر کراس کر کے آسانی سے بھارت میں داخل ہو کر کلکتے پہنچ سکتا تھا، اور کہاں اب میرے سامنے ایک پہاڑ آ کر کھڑا ہو گیا تھا جس کو عبور کرنا میرے لیے تقریباً ناممکن تھا۔ عام حالات میں اگر مجھے بھارت کے کسی جنگی کیمپ میں قید کر دیا جاتا تو میں وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کر سکتا تھا، اور ایک کمانڈو ہونے کی وجہ سے میں اس کوشش میں کامیاب بھی ہو سکتا تھا، مگر اس آپریشن میں کافی وقت لگتا اور میرے پاس وقت نہیں تھا۔ کچھ پتہ نہیں تھا کہ اس دوران میری بد نصیب بیوی کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا جائے اور وہ میری پہنچ سے دور ہو جائے۔ انڈیا بڑا وسیع ملک تھا۔ ایک خاص مدت گزر جانے کے بعد میرے لیے جمیلہ کو تلاش کرنا ناممکن ہو سکتا تھا۔ شام کے وقت مجھے فوجی کوارٹر گارڈ سے نکال کر 3 مسلح بھارتی سپاہی میرے ہاتھ پیچھے باندھے ساتھ لے کر اسٹیشن پر گئے۔ تھوڑی دیر میں وہاں پاکستانی جنگی قیدیوں کی ایک ٹرین آ کر کھڑی ہو گئی۔ ٹرین کے ڈبوں کی کھڑکیاں بند تھیں، اندر کچھ نظر نہیں آتا تھا۔ دروازوں پر بھارتی فوج پہرا دے رہی تھی۔ میرے ہاتھ کھول کر مجھے ایک ڈبے میں دھکیل دیا گیا اور بھارتی گارڈ سے کہہ دیا گیا کہ میں پاک فوج کی کسی ریجمنٹ کا جوان ہوں اور سویلین کپڑوں میں فرار ہو رہا تھا۔ میں نے ڈبے میں دیکھا، ڈبہ پاکستانی فوجی جوانوں سے بھرا ہوا تھا۔ جوانوں کے چہروں پر ایک باوقار سکوت طاری تھا، ان کی آنکھوں میں بجلیاں سی چمک رہی تھی۔ لگتا تھا شیروں کو زنجیروں میں جکڑ کر ڈبے میں بند کر دیا گیا ہے۔ سب فوجی وردیوں میں تھے، عہدے کی پٹی کسی جوان کے کاندھے پر نہیں تھی، وہاں صرف میں سویلین کپڑوں میں تھا۔ ٹرین 1-2 منٹ کے لیے رکی تھی، اس کے بعد وہاں سے چل پڑی۔ میں ایک جگہ بیٹھ گیا۔ جب ٹرین کافی آگے نکل گئی تو پاکستانی فوج کے ایک قیدی جوان نے مجھ سے پوچھا، تمہارا تعلق کس ریجمنٹ سے ہے؟ تمہارا رینک کیا ہے؟ میں نے کہا، بھائی سچی بات یہ ہے کہ میں پاکستانی آرمی کا سابق حوالدار ہوں، فوج سے ریلیز لے کر ڈھاکے میں فرنیچر کا کاروبار کرتا تھا۔ مکتی باہنی والوں نے میرے مکان اور دکان کو آگ لگا دی۔ میں جان بچا کر ہلی کی طرف بھاگ نکلا کہ بارڈر کراس کر کے انڈیا پہنچ جاؤں، مگر بھارتی فوجیوں نے مجھے پاک آرمی کا جوان سمجھ کر پکڑ لیا اور اب جنگی قیدی بنا دیا ہے۔ کسی نے میری طرف زیادہ توجہ نہ دی، سب غمزدہ خاموش چہرے لیے سر جھکائے بیٹھے رہے۔ جس جوان نے مجھ سے سوال پوچھا تھا وہ بھی میرا جواب سن کر خاموش رہا۔ ٹرین کافی رفتار سے دوڑی جا رہی تھی، یہ جنگی قیدیوں کی اسپیشل ٹرین تھی۔ بنوان کے اسٹیشن پر کسی خاص وجہ سے ٹرین تھوڑی دیر کے لیے رک گئی تھی، اس کے بعد وہ رن تھرو چلتی گئی۔ اب میں اپنی لرزہ خیز داستان کو اس مقام پر واپس لاتا ہوں جہاں سے میں نے سفر شروع کیا تھا۔
یعنی میں پاکستانی جنگی قیدیوں کی ٹرین میں قیدی بن کر بیٹھا تھا اور ٹرین بنگلہ دیش کا بارڈر کراس کر کے انڈیا کی سرزمین میں داخل ہو گئی تھی۔ اس دوران ایک دن اور ایک رات سفر کرتے گزر گئی۔ پاک فوج کے جوان میرے آس پاس اور سامنے بیٹھے تھے، ان سے تھوڑی بے تکلفی سی ہو گئی تھی، مگر اس دوران میں نے کسی جوان کے چہرے پر مسکراہٹ نہیں دیکھی تھی۔ ان کے چہروں پر غیظ و غضب کے اثرات تھے۔ صاف لگ رہا تھا کہ ان کے ہاتھوں سے زبردستی ہتھیار چھین کر انہیں بے بسی اور سخت مجبوری کی حالت میں بھارت کی قید میں ڈال دیا گیا ہے۔ وہ آپس میں زیادہ بات چیت بھی نہیں کر رہے تھے۔ میرے ساتھ 2-3 جوانوں کی جو بے تکلفی ہو گئی تھی، وہ میری بات کا ہاں یا نہ میں جواب دے رہے تھے۔ جب میں نے انہیں اپنی اصل روداد علم سنائی تو ان پر بڑا شدید اثر ہوا۔ ایک جوان نے گالی دے کر کہا، ان لوگوں نے ہم سب کو مروا دیا ہے۔ خدا جانے اس جوان نے کس کو گالی دی تھی۔ میں خاموش رہا کیونکہ مجھے سیاست کی کچھ سمجھ نہیں تھی۔ جس طرح پاک فوج کے دوسرے جوان سیاسی لیڈروں کی سازشوں اور جوڑ توڑ سے بے خبر تھے، مجھے اپنی مصیبت پڑی ہوئی تھی۔ میں ٹرین سے چھلانگ لگا کر بھاگ جانا چاہتا تھا اور ٹرین کلکتے سے دور ہوتی جا رہی تھی۔ مجھے کلکتے جانا تھا۔ میں نے اپنے ساتھ والے جوان پر جب اپنے دل کا حال ظاہر کیا تو وہ آہستہ سے کہنے لگا، ٹرین کی کھڑکیوں پر تختے ٹھونک دیے گئے ہیں، ڈبے کا ایک دروازہ بھی بند ہے، دوسرے دروازے پر بھارتی گارڈ موجود ہے، نکل سکتے ہو تو نکل جاؤ۔ آگے کچھ پتہ نہیں ہمیں کس شہر کے جنگی کیمپ میں لے جایا جائے گا۔ ٹرین کی ہر بوگی کی دونوں جانب بھارتی فوجیوں کے ڈبے لگے ہوئے تھے۔ دن کا وقت تھا۔ راستے میں ایک جگہ ٹرین کسی چھوٹے سے اسٹیشن پر کھڑی ہوئی تو باہر فوجیوں کے بوٹوں کی آوازیں آنے لگی۔ یہاں قیدیوں کو دال روٹی دی گئی، کسی کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں تھی، کھڑکیاں بند تھیں۔ جو ایک دروازہ کھلا تھا وہاں مسلح بھارتی فوجی پہرا دے رہے تھے۔ یہاں ڈبے میں 2 اور بھارتی فوجی داخل ہو گئے۔ ٹرین چل پڑی۔ میں نے باتھ روم جانے کا اشارہ کیا۔ ایک بھارتی فوجی مجھے لے کر باتھ روم تک گیا۔ وہ دروازے کے باہر کھڑا ہو گیا۔ اس نے مجھے آرڈر دینے کے انداز میں کہا، 2 منٹ سے زیادہ دیر نہیں کرنی۔ ٹرین کی لیٹرین کی کھڑکی پر لوہے کی سلاخیں لگی ہوئی تھی۔ یہ اتنی ساتھ لگی ہوئی تھی کہ میں بمشکل ہاتھ باہر نکال سکتا تھا۔ باہر کھیت پیچھے کو جاتے نظر آ رہے تھے۔ دھوپ نکلی ہوئی تھی۔ میں نے لوہے کی سلاخوں کو 2-3 جھٹکے دیے۔ سلاخیں بڑی مضبوطی سے لگی ہوئی تھی۔ باہر سے بھارتی فوجی نے دروازے پر زور سے ہاتھ مارتے ہوئے کہا، باہر نکلو، اندر کیا کر رہے ہو؟ میں مایوس چہرہ لیے باہر نکل آیا اور اپنی جگہ پر خاموشی سے بیٹھ گیا۔ میرا ذہن بڑی تیزی سے کام کرنے لگا تھا۔ مجھے ہر حالت میں اس ٹرین سے فرار ہونا تھا۔ میرے حالات ہی کچھ اور تھے۔ میں بھارت کے کسی بھی جنگی کیمپ میں قید ہونے کی پوزیشن میں نہیں تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ ایک بار میں قیدی کیمپ میں داخل ہو گیا تو پھر وہاں سے فرار ہونا میرے لیے مشکل ہو جائے گا۔ میرے ساتھ جو پاک آرمی کا جوان بیٹھا ہوا تھا، میں نے اس کو آہستہ سے کہا، میں آج رات اندھیرا ہوتے ہی فرار ہو جاؤں گا۔ میں نے اسے یہ بالکل نہیں بتایا تھا کہ میں پاکستان آرمی کا سابق عہدیدار ہوں اور میرا تعلق کمانڈو فورس سے تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، دروازے میں اب ایک کی بجائے 2 انڈین سپاہی کھڑے ہیں، تم سویلین ہو، کوئی فوجی کمانڈو نہیں ہو، کیسے چھلانگ لگا کر بھاگو گے؟ میں نے کہا، جو ہوگا دیکھا جائے گا، میرے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، مجھے جو کچھ بھی کرنا ہے آج رات کو کر گزرنا ہوگا۔ پاک فوج کے جوان نے کوئی جواب نہ دیا، اپنا سر بند کھڑکی کے تختے کے ساتھ لگا کر آنکھیں بند کر لی۔ میں نے ڈبے کے دروازے کی طرف دیکھا۔ ایک بھارتی فوجی کھلے دروازے کے ساتھ ٹیک لگائے کھڑا تھا، دوسرا سنتری بیٹھا ہوا تھا، دونوں کے پاس 3 گنیں تھی۔ میرا ذہن تیزی سے منصوبہ تیار کرنے لگ گیا کہ مجھے کس طرح دروازے میں سے باہر کودنا ہوگا۔ ٹرین کافی تیز رفتاری کے ساتھ جا رہی تھی۔ دروازے میں سے دن کی روشنی اندر آ رہی تھی۔ دن غروب ہونے لگا تو دروازے میں سے آتی روشنی ماند پڑنے لگی، پھر بہت جلد یہ روشنی بھی غائب ہو گئی۔ ڈبے کے بلب جلنے لگے۔ میں صرف ایک صورت میں ڈبے سے باہر کود سکتا تھا کہ دروازے میں کھڑا سنتری اونگنے لگے یا بیٹھ جائے۔ ایسا رات کے وقت ہی ہو سکتا تھا۔ میں انتظار کرتا رہا اور ٹرین بھارت کی سرزمین پر کلکتے سے مزید آگے نکلتی چلی گئی۔ میں ٹرین کو نہ تو روک سکتا تھا، نہ اسے پیچھے کی طرف جانے پر مجبور کر سکتا تھا۔ میرے پاس صرف ایک ہی موقع رہ گیا تھا کہ جیسے ہی دروازے میں کھڑا بھارتی سنتری غافل ہو، میں دوڑ کر دروازے میں سے باہر کود جاؤں۔ باہر خواہ پتھروں پر گروں چاہے دریا میں گروں، یہ میری قسمت تھی۔ ہمیں فوج میں کمانڈو ٹریننگ کے دوران ہوائی جہازوں سے پیراشوٹ کے ذریعے چھلانگ لگانے کی مشق کروائی جاتی تھی، یا کسی بلند جگہ سے کودنا ہوتا تو ہمیشہ ہدایت کی جاتی کہ نیچے اپنے پنجوں کے بل زمین پر گریں اور اپنے سر اور اپنے وجود کو جتنا پیچھے کی طرف رکھ سکیں رکھیں۔
मुझे बुलंदी से कूदने की काफी मशक थी। अगरचे इस बात को 3 साल गुजर गए थे, लेकिन याद रखें कमांडो की ट्रेनिंग इतनी सख्त और पक्की होती है कि वो मरते दम तक कमांडो ही रहता है। रात हो गई, खुले दरवाजे के बाहर अंधेरा छा गया। मेरी नजरें थोड़ी थोड़ी देर बाद दरवाजे में खड़े इंडियन संतरी को देख लेती थी। शाम के बाद पहले वाले की जगह पर दूसरा संतरी खड़ा होकर पहरा देने लगा। वो ताजा दम था, इसलिए बड़ा चाको चौबंद होकर खड़ा था, लेकिन आखिर उस पर भी नींद का गलबा तारी होने लगा। गाड़ी की रफ्तार अभी तक हल्की थी। वो चंद लम्हे पहले किसी शहर के रेलवे स्टेशन को छोड़ती हुई गुजरी थी। खुले दरवाजे में से शहर की और रेलवे स्टेशन की रोशनियां कुछ देर तक अंदर आती रही थी। मैं कोई अंदाजा नहीं लगा पा रहा था कि ट्रेन खेतों में से गुजर रही है या किसी संगलाख मैदान में से। सिर्फ दरिया के पुल से गुजरते वक्त मुझे ट्रेन के पहियों की आवाज से पता चल जाता कि ट्रेन दरिया के पुल पर से गुजर रही है। घंटा 1.5 घंटा गुजर गया। कमबख्त इंडियन सिपाही उसी तरह खड़ा था, लेकिन थोड़ी देर बाद वो दरवाजे से टेक लगाकर ऊँघने लगा। उसका साथी संतरी पहले ही दरवाजे से जरा पीछे होकर डिब्बे की दीवार से लगकर गर्दन एक तरफ ढलकाए गहरी नींद सो रहा था। मैं डिब्बे से कूदने के लिए अपने आप को तैयार करने लगा। कमांडो फौज से सुबकदोश होने के बाद भी अपनी ट्रेनिंग को नहीं भूलता, लेकिन वक्त गुजरने और सिविलियन की जिंदगी बसर करने के साथ साथ उसके बदन की वो फुर्ती और सख्ती कम होती चली जाती है। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। 3 साल में मेरे जिस्म में वो सख्ती और फुर्ती नहीं रही थी, लेकिन ये मेरी जिंदगी और मौत का, मेरी इज्जत और गैरत का मामला था। कुदरती तौर पर मेरे बदन में एक जबरदस्त तवानाई पैदा हो गई थी और मुझे लगता था कि मैं चट्टान से टकरा कर उसे भी रेजा रेजा कर सकता हूँ। मेरे साथ जो पाक फौज का जवान बैठा था वो ऊँघ रहा था। मैंने उससे बात करने की बिल्कुल कोशिश न की और दरवाजे में खड़े बल्कि झुककर ऊँघते हुए भारतीय संतरी को मुसलसल तकने लगा। वो ऊँघते ऊँघते जरा नीचे को झुकता और फिर जल्दी से सीधा हो जाता, लेकिन उस पर नींद का भरपूर गलबा था। कुदरत ने मेरे लिए रास्ता साफ कर दिया। संतरी एक बार ऊँघते हुए नीचे को झुका तो उसने स्टेन गन कंधे से उतार कर गोद में रखी और वहीं दरवाजे में बैठ गया। चंद लम्हों बाद वो भी अपने दूसरे साथी की तरह सर दीवार से लगाए सो रहा था। मुझे उसी लम्हे का इंतजार था। मैंने एक निगाह डिब्बे में डाली। तकरीबन सभी जवान सो रहे थे या ऊँघ रहे थे। मेरा साथी भी सर खिड़की के तख्ते के साथ लगाए सो रहा था। मैंने अल्लाह का नाम लिया और अपने जिस्म को समेटकर आहिस्ता से अपनी जगह से उठा और दबे दबे पांव उठाता हुआ दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाजा मुझसे ज्यादा दूर नहीं था, यही कुछ 4-5 कदमों के फासले पर। डिब्बे की रोशनी दोनों फौजियों के चेहरों पर पड़ रही थी जो गाफिल होकर सो रहे थे। डिब्बे की आखिरी सीट पर बैठे हुए पाक फौज के एक जवान ने आंखें खोलकर मुझे देखा। मैंने अपने होंठों पर उंगली रखकर उसे चुप रहने का इशारा किया। पाक फौज के जवान ने उंगली से मुझे इशारा किया जैसे कह रहा हो कि छलांग लगा दो, इस वक्त मौका है। मैंने खुले दरवाजे में से बाहर की जानिब देखा। बाहर अंधेरा ही अंधेरा था। गाड़ी का बड़ा शोर बुलंद हो रहा था। अचानक ट्रेन के इंजन ने सीटी बजाई। मैं वहीं बैठ गया, इस ख्याल से कि सीटी की आवाज पर कहीं इंडियन फौजी जाग न पड़े, मगर वो दोनों संतरी घोड़े बेचकर सो रहे थे। इंजन की सीटी की आवाज से मैंने अंदाजा लगाया कि या तो कोई स्टेशन करीब आ रहा है या दूर से इंजन ड्राइवर ने इंजन की रोशनी में लाइन पर कोई चीज गिरती हुई देखी है। ट्रेन उसी रफ्तार से फर्राटे भरते हुए चली जा रही थी। बाहर छलांग लगाने से ये खतरा भी था कि मैं किसी रेलवे फाटक या किसी नदी नाले के पुल या पत्थरों के ऊपर गिरा तो जिंदा नहीं बचूंगा, लेकिन उस वक्त मुझे मौत की कोई परवाह नहीं थी। मैं फौरन इस ट्रेन से निजात हासिल करना चाहता था। मेरी आंखों के आगे मेरी बीवी जमीला की शक्ल बार बार आ रही थी कि उसे घसीटकर एक मकान के अंदर ले जाया जा रहा है और वो रो रही है। मैंने अपने पूरे जिस्म को जैसे पाँव के पंजों पर उठा लिया और 2-3 कदम तेजी से उठाए और फिर अल्लाह का नाम लेकर अपने आप को डिब्बे से बाहर गिरा दिया। बाहर गिरते ही तेज हवा के थपेड़ों ने मुझे जरा सा ऊपर उछाल कर आगे की तरफ ऊपर उठाया और फिर जमीन पर गिरा दिया। मैंने अपने जिस्म को उस छलांग के लिए पूरी तरह तैयार कर रखा था और जिस्म को गेंद की तरह इकट्ठा कर लिया था। मैं धप से जमीन पर गिरा और बजाय आगे की तरफ लुढ़कने के जमीन के अंदर धंस गया। ये मेरी बेहद खुशकिस्मती थी कि मैं एक ऐसे खेत में गिरा था जिसमें छोटी छोटी फसल उगी हुई थी और शायद दिन के वक्त पानी दिया हुआ था जो अब कीचड़ की तरह बन चुका था। मैं कीचड़ में गिरा था
کھیت کا کیچڑ بالکل دلدل کی طرح ہوتا ہے. میں کھیت کی دلدل پر گرا تھا اور چونکہ میری رفتار بھی ٹرین کی رفتار کے برابر تھی اس لیے گرتے ہی وہیں آگے کی جانب 6-7 قدم تک رول ہوتا چلا گیا اور جب رکا تو میں کیچڑ میں لت پت ہو چکا تھا. یہ فروری کا مہینہ تھا. رات کو سردی ہو جاتی تھی مگر بھارت کے مشرقی علاقوں میں اتنی زیادہ سردی نہیں پڑتی اور کلکتے اور بہار کے علاقے میں دسمبر جنوری میں بھی پنجاب کے علاقوں والی سردی نہیں ہوتی. میں جلدی سے اٹھا اور محسوس کیا کہ مجھے کہیں بھی کوئی چوٹ نہیں آئی تھی. میں نے ریلوے لائن کی طرف دیکھا جس ٹرین سے میں نے چھلانگ لگائی تھی. اس کے آخری ڈبے کی سرخ بتی دور ہوتی جا رہی تھی اور اب انگارے کی طرح لگ رہی تھی.